بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں بات کر رہا ہوں مرتضیٰ بٹی, آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹیچر انفو. دوستو آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں ایک ایسے مرد مجاہد کی کہانی, ایک ایسے پاکستانی آئی ایس آئی کے افسر کا جسوسی کا کارنامہ جسے دنیا میں قابل فخر کارنامہ سمجھا جاتا ہے. دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں جنگوں کے دوران جسوسی ہر ملک کا ایک اہم ہتھیار ہوتا ہے. یہ آج سے نہیں بلکہ زمانہ قدیم سے جنگی حکومت عملی کا طریقہ کار چلا آ رہا ہے. دشمن کے ارادوں اور تیاری سے کس طرح بر وقت آگاہی حاصل کی جا سکتی ہے. پہلی اور دوسری عالمی جنگوں میں جسوسی کا بھرپور استعمال کیا گیا. جدید دور میں سیٹلائٹ اور جسوسی کے آلات کی اہمیت بھی بہت بڑھ گئی ہے, جس سے ترقی یافتہ ممالک بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں اور دوسرے چھوٹے ممالکوں کے لیے ان سے کوئی چیز چھپا کر رکھنا محول ہے. جسوسی میں آئی ایس آئی نے ساری دنیا کی ایجنسی میں اپنا لویا منوایا ہوا ہے. دوستو دنیا کی بہترین ایجنسیوں میں آئی ایس آئی شامل ہے. خاص کر جب روس نے افغانستان پر حملہ کیا تو اس وقت آئی ایس آئی نے کھل کر سامنے آئی اور پھر پوری دنیا میں اس کی داغ بیٹھ گئی. دوستو آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں آئی ایس آئی کے ایک افسر نے ایسا کارنامہ سر انجام دیا جس کی داد نہ دینا یقیناً زیادتی ہوگی. اس افسر نے بھارت اور اسرائیل کے مل کر پاکستانی نیوکلیئر پروگرام پر حملہ کرنے کے منصوبے کا بر وقت پتہ چلا کر دنیا کو شدید ایٹمی جنگ سے بچا لیا, ورنہ اگر حملہ ہوتا تو پاکستان کو بھی جواباً حملہ کرنا پڑتا. پھر کیا ہوتا اس کا اندازہ لگانا اتنا مشکل نہیں ہے. اگر پاکستان آئی ایس آئی کا یہ جری مجاہد اس منصوبے کا بر وقت پتہ نہ چلا لیتا تو پاکستانی نیوکلیئر پروگرام کے ساتھ وہی کچھ ہوتا جو عراق کے ساتھ ہو چکا ہے. ہوا کچھ یوں تھا کہ 7 جون 1981 میں عراق کے ایٹمی ری ایکٹر کو کامیابی سے تباہ کر دیا. اسرائیل کے 8 F-16 طیاروں نے 600 میل کی پرواز کے بعد کامیابی سے عراق کے زیر تعمیر ری ایکٹر پر حملہ کیا اور اسے تباہ کرنے کے بعد صحیح سلامت واپس چلے گئے. اس کامیابی کے بعد اسرائیل کا حوصلہ بہت بڑھ گیا اور اس نے انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنا لیا. دوستو یہ 80 کی دہائی کا درمیانی عرصہ تھا, یعنی کہ 1985 کا دور تھا. انڈین گجرات کے جہاں گڑھ ایئر فیلڈ پر اسرائیلی جہازوں کا ایک اسکواڈ پاکستان کے کیوٹا ایٹمی پلانٹ پر حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار تھا. انہوں نے پاکستان کے ایک بڑے مسافر برادر جہاز جو صبح و سویرے بحر ہند کے اوپر سے گزر کر اسلام آباد جاتا تھا کو گرانے کا ارادہ کر لیا. ان کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ ایک ٹائٹ گروپ کی شکل میں پرواز کرتے ہوئے پاکستان میں داخل ہو جائیں گے تاکہ پاکستانی ریڈار کو دھوکہ دیا جا سکے. ریڈار اپریٹر یہ سمجھیں گے کہ شاید کوئی ایک ہی بڑا مسافر برادر جہاز ہے, پھر وہ کوٹا پر حملہ کریں گے اور وہاں سے سیدھا جموں کشمیر جا کر ریفلنگ کرائیں گے. اسی سلسلے میں آئی ایس آئی افسر کا کارنامہ ہمیشہ سے یاد رکھا جائے گا. میجر ریٹائر عمر نے ان ہاتھوں پیش سلیم صافی کے پروگرام جرگا میں کیا تھا. میجر عامر اس وقت آئی ایس آئی کے اسلام آباد میں سیکشن چیف تھے. اسرائیل اس حملے کے لیے پاکستان ایئر فورس کے ایک سزا یافتہ پائلٹ کو استعمال کر رہے تھے. اس پائلٹ کو اسرائیل نے انگلینڈ کے ایک ٹاسک کلب سے اٹھایا اور اس کو اسرائیل لے گئے, جہاں اس کی برین واشنگ کی اور پھر اسے پاکستان بھیج دیا. کوٹا پر حملے کے لیے بھی اسرائیل اس بھگوڑے پائلٹ کو استعمال کر رہا تھا, لیکن میجر عامر اس صورتحال سے آگاہ ہو چکے تھے. میجر ریٹائر محمد عامر نے سارا واقعہ ہوئے کہا کہ ان دنوں میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا, مساد کے ایک سابقہ چیف نے لکھی تھی. اس کتاب میں ذکر آیا تھا کہ چائل میں جب ہم نے آپریشن کیا تو چونکہ وہاں ہمارا سفارت خانہ نہیں تھا تو ہم نے ارجنٹ کے سفارت خانے کو استعمال کیا تھا. میجر جنرل ریٹائر عامر نے کہا کہ اس سے میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ ان کا تو پاکستان میں بھی کوئی سفارت خانہ نہیں, کہیں وہ یہاں پر تو کوئی ایسا کام نہیں کر رہے. میں نے جب ارجن کے سفارت خانہ سے جو اسلام آباد میں تھا معلومات کیا تو وہاں دو, ایک سفیر تھا اور دوسرا فرسٹ سیکرٹری تھا. فرسٹ سیکرٹری کا نام لوسن تھا. میں نے اس کی خفیہ طور پر نگرانی شروع کر دی. ایک دن لوسن اڈیالہ جیل گیا اور وہاں میں
سے میں نے معلومات لی تو پتہ چلا کہ وہ یہاں پر ایک ایئر فورس کے پائلٹ سے ملا جس کا کورٹ مارشل ہوا تھا۔ جب وہ پائلٹ جیل سے رہا ہو کر باہر آیا تو میجر ریٹائر عامر کا کہنا تھا کہ میں نے اپنا نام سعید خان بتایا اور اس سے ملاقات میں اسے کہا کہ میں ایک پختون قوم پرست ہوں۔ ان دنوں ناراض پختونوں کی ایک تحریک چل رہی تھی۔ میجر ریٹائر عامر نے کہا کہ میں اس کے ساتھ 2 سال تک اٹیچ رہا جس کے مجھے اسرائیل کے اس منصوبے کا پتہ چلا۔ دوستو، پاکستانی خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی نے ساری صورتحال کا جائزہ لے رہی تھی۔ حملہ صبح 4 بجے ہونا تھا اور جنرل ضیاء الحق کو رات 12 بجے اطلاع دی گئی۔ جنرل ضیاء الحق نے ساری صورتحال کا تیزی سے جائزہ لیا اور فوری فیصلہ کیا، حملے کو روکا نہیں جائے گا بلکہ ناکام بنا دیا جائے گا تاکہ پاکستان کو جوابی حملے کا جز مل سکے، اور فوری ہی ایک بھرپور جوابی حملے کا پلان بنایا گیا۔ پاکستانی ایئر فورس کے 3 دستے تشکیل دیے گئے۔ پہلے دستے کا یہ کام تھا کہ وہ اسرائیل جہازوں کے حملوں کو ناکام بنائے گا اور ان کو مار گرائے گا۔ دوسرے دستے کو انڈیا کے بھابھم نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک ملا، جبکہ تیسرے دستے کو اسرائیل کے ڈیمیو نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ لیکن اسرائیل پر حملے میں مسئلہ یہ تھا کہ پاکستانی جہاز وہاں ریفلنگ نہ کر پاتے، اور جبکہ پاکستانی ایئر فورس کے ہوا بازوں سے پوچھا گیا تو اس کے لیے 10 ہوا باز تیار ہو گئے، جن کی بنا پر ان کے درمیان 4 افراد کے نام چنے گئے۔ پورا اندازی کرنا پڑی۔ دوستو، یہ وہ نوجوان تھے جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا تھا، کیونکہ واپسی پر ریفلنگ نہ ہونے کی صورت میں جہاز گر جاتے، تباہ ہو جاتے۔ جنرل ضیاء اور پاکستانی ایئر فورس عالم اسلام کے 2 بڑے دشمنوں کو ان کی ایٹمی قوت سے محروم کرنے کا ایک سنہری موقع سمجھ رہے تھے۔ امریکی سیٹلائٹ نے پاکستانی جہازوں کی غیر معمولی نقل و حرکت کو نوٹ کیا اور فوری اسرائیل اور انڈیا کو آگاہ کیا، اور انہوں کو نہایت ہی شرمندگی سے پسائی اختیار کر لی اور حملہ نہ کیا۔ اگر وہ حملہ کرتے تو آج انڈیا ایٹمی طاقت نہ ہوتا۔ دوستو، یہ تھی ایک مرد مجاہد آئی ایس آئی پاک آرمی کے ایک نوجوان کی کہانی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر کیجئے، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے، اور ریڈ بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔